वेलकम बैक नाज़रीन। कुछ आलमी उमूर और खित्ते की उमूर पर गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है आसिफ दुरानी साहब ने, जो कि मुमताज़ एम्बेसडर रह चुके हैं ईरान में भी और अफगानिस्तान में भी। आसिफ दुरानी साहब, बहुत शुक्रिया। रशिया की जानिब से तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करना अफगानिस्तान में कितना ये सिग्निफिकेंट है, और पाकिस्तान को इसको किस एंगल से देखना चाहिए इस मूव को? जी शुक्रिया। रशिया का जो कदम उठाया है वो अहम है, और लेकिन इस सिलसिले में इसकी बाज़गश्त पिछले साल से ही शुरू थी। इसमें ये इंदिया दिया जा रहा था कि तालिबान के साथ वो मज़ीद ताल्लुकात बढ़ाएंगे, और उसमें सबसे पहले अप्रैल में प्रेसिडेंट पुतिन ने तालिबान को जो है टेररिस्ट लिस्ट से हटाया, और उसके बाद फिर ये 3 जुलाई को जो उन्होंने ऐलान किया है और बाकायदा तौर पे उसको रिकग्नाइज किया है। लेकिन इससे पहले ये है कि जब से तालिबान आए हैं, रशिया की एम्बेसी वहाँ काम कर रही थी। उन्होंने जो है तालिबान को जो है कंसेशनल रेट्स पे ऑयल भी प्रोवाइड किया है, गंदम भी दिया है। तो वो इस तरह से रशिया उसको सपोर्ट कर रहा था। उसके पीछे जो अहम नुक्ता है वो रीजन में पीस और स्टेबिलिटी है। रशिया अभी भी जो है सेंट्रल एशियन स्टेट जो अफगानिस्तान को बॉर्डर करती हैं, तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, उनका नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है। अगरचे तुर्कमेनिस्तान बड़ी हद तक अपने आप को न्यूट्रल कहता है, लेकिन रशिया की जो कंसर्न्स है वो अफगानिस्तान से रिलेटेड हैं, और यही वजह है कि रशिया ने इस मामले में पेशरफ्त की है। जहाँ तक इसका ताल्लुक आप समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए क्या है, तो पाकिस्तान अपना सॉवरेन डिसीजन लेगा, क्योंकि इसमें तमाम ममालिक जो हैं उनका सॉवरेन डिसीजन होगा। वो इख्तियार रखते हैं कि वो कब इस रिजीम को तस्लीम करें। लेकिन एक हकीकत अपनी जगह है कि पिछले 4 साल से अफगानिस्तान के अंदर जो अमन की कैफियत है वो उससे पहले नहीं थी, बल्कि पिछले 40-45 साल में नहीं थी। तो ये एक हकीकत है जिसको इंटरनेशनली एक्नॉलेज किया गया है, यूएन ने भी एक्नॉलेज किया है। अगरचे अफगानिस्तान के अंदर जो दूसरे मसाइल हैं जिसमें इंक्लूसिविटी का इशू है, यानी एथनिक माइनॉरिटीज़ और रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की पार्टिसिपेशन हुकूमत के अंदर, या बच्चियों की तालीम है, हायर एजुकेशन और ख़वातीन के काम करने का हक है, ये ऐसे मसाइल हैं जिसपे जो है इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म है, और उसमें यूनाइटेड नेशंस ने भी अपनी रिपोर्टों में इस बात का बरमला इजहार किया है। जी अच्छा दुरानी साहब, जिन 3 चीज़ों की जानिब आपने इशारा किया, इंक्लूसिविटी यानी बाकी एथनिसिटीज़ को हुकूमत में शामिल करना, या गर्ल्स एजुकेशन है, या ख़वातीन को काम करने की इजाज़त देना है। और आपको भी पता है, आपकी काफ़ी ग्रिप है अफ़गानिस्तान के मामलात पर, कि तालिबान में भी एक हिसाब से धड़ेबंदी है। कुछ हार्ड लाइनर्स हैं जो कि कभी ये नहीं होने देंगे। कुछ लोग मॉडरेट हैं जो ये समझते हैं कि ये सारी चीज़ें होनी चाहिए ताकि दुनिया के साथ उनकी कनेक्टिविटी मज़ीद बढ़े इन 3 मामलात की वजह से जो डिसरप्शन आ रही है। तो ये जो 2 धड़ों के दरमियान ये जो डिवाइड है, ये आप बढ़ती हुई देख रहे हैं या कम होती देख रहे हैं ये खलीज? ये तो बहरहाल तालिबान के जो हुक्मरान हैं, जो उनकी रूलिंग एलिट है, ये वही डिसाइड करेगी, और इसमें बहरहाल अल्टीमेट पावर जो है वो मुल्ला हयातुल्लाह अखुंज़ादा के हाथ में है। और एक बहरहाल आपको ये मानना पड़ेगा कि तालिबान की जो अब तक की जो कामयाबी है, और उसमें जो मुल्क में जिस तरह से वो रूल कर रहे हैं, उसके अंदर एक डिसिप्लिन मौजूद है जो कि अफगानिस्तान में पहले किसी भी हिज़्ब या जमात या मुजाहिदीन ग्रुप में ऐसा डिसिप्लिन नहीं पाया जाता था। यही वजह है कि वो कामयाब हुए। 9/11 से पहले भी उन्होंने 5 साल रूल किया, और उसके बाद भी किया है। लेकिन अगर आप मुआवजा करें तालिबान 1.0 और तालिबान 2.0, तो बहरहाल खासा फ़र्क है, सोशल लेवल पे बड़ा फ़र्क है। उस वक़्त जो है उसकी तालिबान जो है वो बिल्कुल रिक्लूसिव थे, वो किसी चीज़ की परवाह नहीं करते थे, वो सरेआम लोगों को बेइज़्ज़त कर देते थे, इवन ख़वातीन पे भी जो है वो तशद्दुद करते थे। तो लेकिन अब ऐसा सूरत-ए-हाल नहीं है। लेकिन ये एक बहस है, और ये बहस चलती रहेगी, और हम
طالبان پر تو روتے ہیں یا اس کے معاملے میں ہم انتقاد بھی کرتے ہیں، تنقید کرتے ہیں، لیکن ایک طرف جینوسائیڈ ہو رہا ہے، 56,000 فلسطینین جو ہے موت کے گھاٹ اتار دیے گئے، وہاں کوئی بھی ہیومن رائٹس کی بات نہیں کرتا. تو یہ ایک جو ہے ڈبل فیس پالیسی ہے جو بگ پاورز کی ہے، وہی وہ کر رہے ہیں. اب اگر آپ طالبان کو ان کی جو کمیٹی ہے 1988 کمیٹی جس کے تحت ان کے لیڈرز جو ہیں ان پہ پابندیاں ہیں، وہ ان پہ آپ نے پابندی لگائی، لیکن اس کا کانٹراسٹ یہ تھا کہ انہوں نے امریکہ نے دوحہ میں طالبان کے ساتھ مذاکرات کے بعد دستخط کیے، مسکراتے ہوئے انہوں نے ہاتھ ملائے. تو یہ بھی ایک آپ سمجھ سکتے ہیں کہ دوغلاپن ہے. تو یہ چیزیں ہیں چلیں گی، لیکن اس میں جو روس کا قدم ہے وہ اہم ہے، اور اس سے جو خطے کے جو ہے نیبرہڈ ہے افغانستان کا، اس پہ بھی یقیناً اثر پڑے گا. پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان دورانی صاحب ایک گیپ، ایک تلخی ٹی ٹی پی کی وجہ سے وہ رہی. اس وقت کیا سچویشن ہے؟ کیا وہ خلیج تھوڑی بہت کم ہوئی ہے؟ دیکھیے پاکستان اپنا سورن ڈیسیژن لے گا. پاکستان کے جو کنسرنز ہے وہ شاید افغانستان کے باقی نیبرز کی اس طرح سے نہیں ہے. ہمیں جو ایکچوئل تھریٹ ہے وہ ٹی ٹی پی کی طرف سے ہے، اور اس میں وہ والے جو ٹی ٹی پی کے کیڈرز جو افغانستان میں پناہ گزین ہیں جہاں ان کو سینکچریز ہے، ان کا کنٹرول ہونا بہت ضروری ہے. اور اس معاملے میں طالبان حکومت کی طرف سے اگر ایشورنسز ہوں، اور اس سے نمبر 1 جو اسٹیپ وہ لے سکتے ہیں وہ ان طالبان ٹی پی کے کیڈرز کو ڈسارم کر دیں. یہ اگر ڈسارم کر دیتے ہیں تو بہت بڑا جو ہے ایشو اس کو یہ ایڈریس کر سکتے ہیں. لیکن اگر یہ ایسا نہیں ہوگا تو ظاہر ہے پھر ہماری جو نگرانیاں ہیں، ہمارے جو خدشات ہیں وہ برقرار رہیں گے. اور اس سے ظاہر ہے اس پہ پھر جو افغانستان کے جو حکومت کو تسلیم کرنے کی بات ہے اس میں کچھ رکاوٹیں بن سکتی ہیں. لیکن ایک اور بھی جو اس کے پیرالل اگر آپ بات کرنا چاہیں تو ریکگنیشن بھی کی جا سکتی ہے، کیونکہ طالبان بہرحال ایک ریالٹی ہے، اور یہ بہتر یہ ہے کہ آپ ان کو اگر تسلیم کر لیتے ہیں تو اس سے جو ہے وہ ان کو بھی یہ احساس ہوگا، اور ان کو بھی یہ احساس اس طرح سے ہوگا کہ ان کا درجہ ہو گیا، ان کو ریکگنیشن مل گئی، ان کو جو ہے ایک طرح سے ڈپلومیٹک بوسٹ ملے گا. تو اس معاملے میں پاکستان افغانستان کی مدد کر سکتا ہے. اچھا درانی صاحب، مشرقی وسطی کی اگر بات کی جائے تو ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہے کہ اس پورے کانفلکٹ میں جو پبلک سینٹیمنٹ ہے اور جو حکومتیں ہیں وہ مختلف ورژن ہے. پبلک سینٹیمنٹ آپ کو پتا ہے پرو پیلسٹائن ہے، اور جو اسرائیلی ایگریشن ایران میں تھی اس کے اگینسٹ ہے. لیکن جو حکومتیں ہیں، جو مسلمان ممالک ہیں مشرقی وسطی کے، انہوں نے صرف کنڈمنیشن تک ہی جو ہے اپنے آپ کو محدود رکھا. کوئی ایسا ایفرٹ نہیں کیا جس سے کہ معاملات بہتری کی طرف جا سکے، اور وہ پبلک سینٹیمنٹ کے بالکل اگینسٹ ہے. دیکھیے ایک مشرق وسطی جو ہے براڈر جغرافک اور پولیٹیکل اینٹیٹی ہے، اور ایک آپ اگر گلف اسٹیٹس کی بات کریں گے تو وہ علیحدہ. گلف اسٹیٹس مونارکیز ہیں، وہاں پہ خوشحالی ہے، وہاں پہ لوگ اپنے آرام، اپنے جو سہولیات ہیں زندگی کی اور جو اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہے اس کو انجوائے کر رہے ہیں. پیلسٹینینز جو ہیں وہ آج کے تو جو ہے ستم زدہ، ان پہ ستم نہیں ہو رہا ہے، بلکہ یہ جب سے اسرائیل کا وجود اس دنیا میں آیا ہے اور اس کو بنایا گیا ہے اس وقت سے یہ مسئلہ موجود ہے. اس معاملے میں او آئی سی کا جو وجود آیا وہ کس وجہ سے آیا؟ تو وہ 67 میں مسجد اقصی پہ کا حملہ، اس کو جو ہے آگ لگائی، جس کے نتیجے میں اسلامک سینٹیمنٹس جو ہیں وہ ابھرے اور انہوں نے او آئی سی کا وجود آیا. اس وقت کا ایجنڈا بھی یہی تھا کہ اس کو بیت المقدس کو آزاد کرانا اور پیلسٹینین اسٹیٹ کا جو ہے وہ دوبارہ احیا کرنا. لیکن اوور دی ایئرز، اوور دی ڈیکیڈز، یہ انفارچونیٹلی
اس میں زیادہ پیش رفت نہیں ہوئی. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو کولڈ وار کا پیریڈ ہے اس میں جو ہے جو پالیسیز رہیں وہ ظاہر ہے پورا مڈل ایسٹ آلموسٹ میجورٹی جو تھا وہ امریکن بلاک میں تھا, کچھ کام سوویت بلاک میں تھے, لیکن سوویٹس بھی جو ہے ویور کرتے رہے پیلسٹین کاز کے سلسلے میں, اگرچہ وہ سپورٹ تو کرتے تھے لیکن بہرحال انہیں اسرائیل کے ساتھ بھی ان کے تعلقات تھے. یہ ایک لمبی بحث ہے, لیکن اس میں اس وقت جو حال فی الحال جو سچویشن اور خاص کر ایران کے کانٹیکس میں جو ہوا ہے تو وہ ایک یقیناً it's a cause for concern for everyone, not only in Pakistan but all over the Muslim world. آصف درانی صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین, آج کے پروگرام پر فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب. اجازت دیجیے, خدا حافظ.